عہد اکٹھے کر لیے گئے ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ وقت نیوز انور عباس سے. انور عباس اپڈیٹ کیجیے گا, سو عہد اکٹھے کر لیے گئے ہیں. جی, آج کمیشن کے اجلاس کے دوران وزیر مملکت برائے داخلہ انجینئر بلیغ الرحمان نے اس واقعہ کی آج کوئٹہ میں ہونے والے دہشت گرد واقعہ کی تفصیلات سے ایوان کو آگاہ کیا, اور انہوں نے یہ بتایا کہ اس میں کوئٹہ بار ایسوسیشن کے صدر کی پہلے تعبیر کی نہیں تھی, جب ان کے جس سے خاصی کو ہسپتال میں پہنچایا گیا سول ہسپتال میں, تو 9:55 وہاں پر ایک خودکش حملہ نے خودکش دھماکہ کیا, خودکش حملہ کیا جس میں تقریباً 69 شہادتیں ہوئی اور ابھی تک 108 زخمی جو ہیں ان کی تصدیق ہو چکی ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ قانون ہاتھ میں لینے والوں کو سخت سزا دی جائے گی اور دہشت گردوں کو جو ہے ان کے دہشت گردی کو اس کے منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. جی, 108 افراد زخمی ہیں اس واقعے میں, 69 افراد شہید ہو گئے ہیں. انور عباس اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ.